वेलकम बैक। अभी हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के डोमेस्टिक हालात के ऊपर, लेकिन आज एक बहुत बड़ा एक नया वाक़या सामने आया। अमेरिका ने अपने हमसाया मुल्क वेनेजुएला पे अटैक किया है और वहाँ के प्रेसिडेंट और उनकी एहलिया दोनों को गिरफ़्तार करके अमेरिका में मुंतकिल किया गया। और अभी ये ख़बरें आ रही हैं कि दोनों मियाँ बीवी के ऊपर मंशियात और असलहे के हवाले से उन पर फ़र्द जुर्म भी आयद की गई है। अब वहाँ पे हमला क्यों किया गया है और उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इस पे हम बात करेंगे। इस पे बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर प्रोफेसर हसन ज़फ़र साहब ने, सीनियर तजिया नगार हैं। उसके अलावा हमारे साथ ब्रिगेडियर फ़ारूक हमीद साहब हैं और सलीम शेख साहब हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करता हूँ। आज अमेरिका का एक हमला आपके इल्म में आया होगा जो वेनेजुएला के ऊपर किया गया है और वहाँ के प्रेसिडेंट मादुरो, उनकी एहलिया, उनको गिरफ़्तार किया गया अमेरिका के अंदर जाके, और जिनके हवाले से कहा जा रहा है उन पर फ़र्द जुर्म भी लगा दी गई है। और वहाँ पे जो मिज़ाइल दागे गए हैं, उनका जो दारुल हुकूमत है काराकस, उसके अलावा मिरांडा, अरागोआ, लागोवीरा, ये 4-5 शहरों के ऊपर वहाँ पे मिज़ाइल दागे गए हैं। ये हमले की नौबत क्यों आई? इसकी क्या वजह है कि अमेरिका ने इतना बड़ा कदम उठाया? जी, बहुत बहुत शुक्रिया आजम चौधरी साहब। देखिए, ये वेनेजुएला और इनका तो पुराना मसला है यूएसए का। पहले यहाँ पे चावेज़ साहब की हुकूमत थी, आप जानते हैं 2013 तक। उससे पहले ये अलाइन थे सोवियत यूनियन के साथ। ये लैटिन अमेरिकन कंट्रीज, इनका ज्यादा तो उधर कनेक्शन था, रुझान था। आपको क्यूबा मिसाइल क्राइसिस का भी इल्म है कि वो भी हो, क्योंकि वो इनका नेबरिंग कंट्री है। अब इनके साथ प्रॉब्लम ये चल रहा था कि यहाँ पे अगर एक पॉपुलर तरीके से देखें तो वेनेजुएला में दुनिया के सबसे ज्यादा ऑयल रिजर्व्स हैं। ठीक है। लेकिन वहां पे अब ये जो इनके जो प्रेसिडेंट जिनको कैप्चर किया गया है वेनेजुएला के, इन्होंने एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन ले रखी थी अमेरिका के साथ। और काफी इन पे इल्जामात थे कि ये ड्रग स्मगलिंग के ऊपर और ये आर्म्स स्मगलिंग के अंदर ये इन्वॉल्व हैं यूएसए के अंदर, और ये अप्रोप्रिएट मेजर्स भी ले रहे थे। लेकिन इससे ज्यादा सूरत हाल है वहां पे। अभी वहां पे चाइनीज इन्वेस्टमेंट और डेवलपमेंट बहुत हो गई थी। फिर हम अच्छा। ये भी जानते हैं कि ईरान की तरफ से वहां पे तो उनकी काफी सपोर्ट थी वेनेजुएला की जो गवर्नमेंट थी उनको। तो एक तरह से मैसेज दिया गया है जो एक तासुर दुनिया में बन गया था, और हम सब बातें कर रहे थे कि अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा। तो उन्होंने एक क्लियर कट एक्शन करके ये मैसेज दिया है सारी दुनिया को कि यस, वी आर सुपर पावर। हम ये जाके ऑपरेशन करने के काबिल हैं, हमने ये ऑपरेशन किया है। बाकी जो हैं जितनी जिनको आप सुपर पावर समझते हैं वो बॉडी बिल्डर्स हो सकते हैं, वो पहलवान नहीं है। दे कैन डेवलप अ गुड बॉडी, दे कैन डिस्प्ले टू द वर्ल्ड, बट वी आर द रियल रेसलर्स। अच्छा, और हम हमें आके हमने ये कार्रवाई की है। डॉक्टर साहब, अमेरिका से हमें ज्वाइन किया है हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब आसफ अली भट्टी साहब। वेलकम आसफ अली भट्टी साहब, आप यूएस में मौजूद हैं। ये बड़ा इम्पोर्टेंट एक आज इशू है कि अमेरिका ने वेनेजुएला पे अटैक किया, और सिर्फ अटैक नहीं किया, वहाँ के प्रेसिडेंट और उनकी एहलिया को गिरफ्तार करके अमेरिका में लाया गया। और अब खबरें आ रही हैं कि उनके ऊपर फर्द जुर्म भी आयद कर दी गई। भट्टी साहब, क्या वजह थी ये इतना बड़ा कदम अमेरिका ने उठाया, उनके प्रेसिडेंट को वहां जा गिरफ्तार किया? इसकी क्या वजूहात हैं और अमेरिका के अंदर इसके ऊपर क्या डिबेट है? आदम चौधरी साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में शामिल करने पर, और तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। देखिए, अमेरिका की हमेशा से पॉलिसी रही है कि वो पहले वॉर्न करता है, और आपने भी बात सुनी डॉक्टर साहब की भी कि ये एक हिकमत अमली है अमेरिका की कि वो अपनी जो हेजमनी है उसको कंप्रोमाइज नहीं होने देता। ठीक है। आपने देखा कि जब से प्रेसिडेंट ट्रंप आए हैं, उन्होंने पहले दिन से अपना एक बिल्कुल क्लियर कट पॉलिसी का अंदाज रखा है कि वो उन ममालिक जिनके साथ उनके डायरेक्टली इंटरेक्शंस हैं या नहीं है, वहां पर वो अपनी किसी न किसी तरीके से प्रेजेंस को साबित करना चाहते हैं। अब देखिए, रशिया के साथ मैं थोड़ा सा इसकी आउटलुक दूंगा आपको कि जैसे रशिया के मामलात हैं, यूक्रेन के मामलात हैं, इसी तरह से पैलेस्टीनियन इशू है और इजरायली इशू है,
اور پاکستان اور انڈیا کا معاملہ ہے، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 7-8 جنگیں انہوں نے رکوائی ہیں، لیکن ان کا یہ بھی دعویٰ تھا ایٹ دا سیم ٹائم کہ وہ کسی دوسرے ملک کے اندر مداخلت پر یقین نہیں رکھتے. صحیح ہے. تو یہ اس کا جو بہانہ ہے اعظم چودھری صاحب وہ یہ تھا کہ آپ نے پچھلے کچھ عرصے سے کیوبن جو گورنمنٹ ہے اس کے خلاف بھی ان کی آواز سنی ہے. اسی طرح کئی لیٹن امریکن جو کنٹریز ہیں وہ تمام کے حوالے سے انہوں نے بڑی کلیئر کٹ یہ حکمت عملی رکھی ہے کہ وہاں سے غیر قانونی امیگرینٹس آتے ہیں، منشیات کی سمگلنگ ہوتی ہے، اسلحہ کی ترسیل ہوتی ہے، اور تیسرا تیل کی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اعظم صاحب وہ ہے تیل کا معاملہ، یعنی کہ تیل کے ذخائر. ابھی شاید مشرق وسطیٰ میں انٹرسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہو گیا ہے امریکہ کا، تو اب ایک نیا راستہ چننا ضروری ہے. اس کے لیے انہوں نے وینزویلا کا انتخاب کیا ہے پہلے مرحلے میں. اور اس کا اگر میں بیک گراؤنڈ آپ کو بتاؤں تو آج سے 6 مہینے پہلے صدر ٹرمپ نے بڑی کلیئر کٹ وارننگ دی تھی وینزویلین پریزیڈنٹ نیکولس کو کہ وہ اقتدار چھوڑ دیں. کیونکہ ایک طرف ہم اگر ہم امریکن اٹیک کو دیکھیں تو دوسری طرف بھی ڈکٹیٹرشپ کا ایک نمونہ جمہوریت کے لبادے میں ہمیں نظر آتا ہے کہ 2013 کا الیکشن جیتا اس نے، اس کے بعد 2018 میں الیکشن جو ہے جس کا بائیکاٹ کیا تھا اپوزیشن نے، اس میں ڈکلیئر ہو گیا کہ میں جیت گیا ہوں. اور اس کے بعد جو وہاں کی کونسل ہے اس نے ان کو 2024 میں بھی ڈکلیئر کر دیا کہ وہ پریزیڈنٹ رہیں گے. تو یہ دیکھیے یہ بھی ایک اقتدار کے ساتھ چمٹا رہنا جو ہے یہ بھی اٹ سیلف انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کا عوام کے ساتھ کتنا ایک رابطہ ہے، کتنا ایک ان پر بھروسہ ہے اور کتنا ایک آپ جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں. تو یہ جو حملہ ہے یہ بنیادی طور پہ ان کو وارن کیا گیا تھا آج سے 6 مہینے پہلے کہ آپ منشیات کے بڑے کارٹلز کو ہیڈ کرتے ہیں، آپ کے ملک سے جو ہے غیر قانونی تیل کی سپلائی ہو رہی ہے، اور تیسرا پاکستان بٹی صاحب امریکہ کے جو بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب ہمارے ساتھ. بریگیڈیئر صاحب یہ 2-3 چیزیں ہیں جس کا بھٹی صاحب نے ذکر کیا ہے. دیکھیں ایک تو تیل کا معاملہ ہے بریگیڈیئر صاحب، ایک تو تیل کا کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ امریکہ وہاں پہ تیل کے ریزرو پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے. دوسرا ایک یہ ہے کہ رشیا کے نزدیک تھا وینزویلا. تیسرا یہ ہے کہ فلسطین کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وجہ ہو سکتی ہے اتنے بڑے سٹیپ کی؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا کیا اس کے بعد لگ رہا ہے کہ ایران کی باری بھی آنے والی ہے؟ دیکھیں جی یہ حکمت عملی کا لفظ استعمال کیا گیا، میں سمجھتا ہوں یہ کھلی بدماشی ہے انٹرنیشنل لیول. تمام انٹرنیشنل قوانین کو توڑتے ہوئے یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور امریکہ نے یہ حملہ کیا ہے ایک سورن نیشن پہ. ٹھیک ہے آئل ایک فیکٹر ہے کیونکہ کافی امریکن آئل کمپنیز کے وہاں کانٹریکٹس بھی ختم کیے گئے. یہ بات بھی درست ہے کہ وینزویلا کا روس کے ساتھ اور چین کے ساتھ ایران کے ساتھ بڑے کلوز کانٹیکٹس ہیں اور بڑی انہوں نے انویسٹمنٹ کی وہاں پہ، چائنیز نے، رشین نے، وغیرہ وغیرہ. تو اور لیکن آئل سے بھی زیادہ امپورٹنٹ چیز کیا ہے وہاں پہ جناب؟ ایک وہاں پہ ٹرائنگل ہے جس کو بولتے ہیں، میں بھی ایک امریکن جنرل کو سن رہا تھا، اس نے کہا کہ وہاں پہ ایک ٹرائنگل ہے کالڈ دی لتھیم ٹرائنگل، جس کے اندر 60% آف دی ورلڈ لتھیم ریزرو، وہ لتھیم اسٹریٹجک میٹل جو کہ پاکستان میں بھی اب پایا جاتا ہے، بڑی دنیا اس میں انٹرسٹ شو کر رہی ہے. وہ لتھیم جو وہ اس میں 3 ممالک ہیں، وہ ایک بولیویا، یہ وینزویلا اور ایک تیسرے کالبک لیٹن امریکہ میں. تو اس وقت جو امریکہ کی نظریں ہیں وہ یہ تیل پہ ضرور ہیں کہ تیل تک ان کی رسائی ہو اور وہ آئل فیلڈ کو وہ کیپچر کریں، یہ جو بھی آپ کہیں ان ممالک کو، لیکن اسٹریٹجک منرلز کے اوپر ان کی وہ اب ان کے بہت زیادہ ان کا انحصار ہے کیونکہ ان کی ڈیفنس ٹیکنالوجی وہ ساری اس کے لیے اسٹریٹجک منرلز چاہیے. یہی وجہ ہے کہ وہ پاکستان سے بھی بہت ہیلو ہائی کر رہا ہے اسٹریٹجک منرلز پہ. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جس پریزیڈنٹ نے، جس ہیڈ نے ان کو آنکھوں میں ڈال کے بات کی ہے، مزاحمت کی ہے، تو ان کو رجیم چینج کے تھرو اس کو ریموو کیا گیا ہے. یہ کیا ماضی میں ہم نے دیکھا ہے، قذافی ہو گیا، صدام حسین ہو گیا، یہ ابھی وہ ایران کے پیچھے پڑے، وہ بھی میں بات کرتا ہوں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم ڈومینیٹ کریں اور ان کی نیکسٹ ہے اسرائیل کے ساتھ. یہ مل کے سارا کام ہو رہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ یہ تمام ایسے ممالک، خاص کر چلے وینزویلا تو نان مسلم کنٹری ہے، مسلمان ممالک
ان کو باری باری جو ہے ان کو گھٹنے پہ لایا جائے. اور وینزویلا کا ایک اور مسئلہ کیا ہے کہ کور ان کا کیا ہے, کور ان کا ہے جی ڈرگز. آپ انلیگل ڈرگز بیچتے ہیں, آپ یہ کرتے ہیں. آج سے 2 دہائی پہلے آپ کو یاد ہے پاناما کے صدر نوری ٹیگو, ایسا ہی اس کا نام تھا, اس کو بھی اسی چکر میں انہوں نے پکڑ کے اس کو لے کے گئے تھے اور کتنے سال امریکن جیل میں رکھا, پھر بعد میں اس کو چھوڑ دیا. سو یہ رجیم چینج جو ہے یہ ان کا, وہ خود ان کی ڈیپ اسٹیٹ والے جو لوگ ہیں وہ خود وہ بتاتے ہیں کہ ہماری پالیسی رجیم اچھا چینج, میں کوئی ہمارے خلاف بریڈ صاحب میں دوبارہ ہم اس کو ریموو کریں گے, بریڈ اس کو صاحب فائر کر دیں گے. بریڈ صاحب میں دوبارہ آتا ہوں آپ کی طرف. شیخ صاحب, صدر ٹرمپ ایک طرف تو کہہ رہے ہیں کہ وہ پیس میکر ہے اور انہیں نوبل پیس پرائز دیا جائے, دوسری جانب وہ جنگیں بند کروانے کا وہ دعویٰ کرتے ہیں لیکن خود جنگیں شروع کر رہے ہیں. کیا خیال ہے, ان کو نوبل پیس پرائز ملنا چاہیے اس پہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کبھی بھی نہیں ملنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کئی جنگیں جو ہیں, اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بھی ان کا اہم کردار ہے, کیونکہ اسرائیل کے ساتھ ان کا جوائنٹ وینچر ہے. اگر وہ ظاہر نہ بھی ہو لیکن ہمیں تو نظر آ رہا ہے نا کہ ان کی جو ہے تھپکی جو ہے امریکہ کی اس کے اوپر ہے, تو اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کہتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ جنگیں رکوائی ہیں, تو پھر ایک سب سے بڑی جنگ جو نہتے لوگوں کے ساتھ لڑی جا رہی ہے وہ بند کروائیں. یہ صرف ایک طاقت جو ہے وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے جو ہے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ نوبل جو امن کا انعام ہے وہ بھی شاید طاقت کے ذریعے ہی لینا چاہتے ہیں, لیکن ابھی تک تو شاید نہیں ملا اور یقیناً آگے ملنا بھی نہیں چاہیے. اور جو یہ وینزویلا میں جو سب کچھ ہوا ہے نا, یہ سب سے بڑی تو بات ہے, وہ دنیا کا سب سے بڑا جو آئل ریزرو ہے وہاں پر ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جس طرح ابھی بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ وہاں پر جو ہے معدنیات بہت زیادہ ہیں اور معدنیات کے چکر میں یہ سب کچھ کیا ہے. اگر وہ وینزویلا کے صدر جو ہیں منشیات میں تھے, اسلحے میں ان کے سارا سب کچھ تھا اور امریکہ کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے, تو ان کے اوپر الزام لگاتے, الزام لگانے کے بعد ان کو گرفتار کروا لیتے یا ان کے ساتھ گرفتار کرنے کے بعد. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ڈاکٹر حسن صاحب کی طرف چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ کسی ملک کے اندر داخل ہو کے وہاں کے صدر کو اور ان کی اہلیہ کو گرفتار کیا جانا. ابھی بریگیڈیئر صاحب نے ذکر کیا ہے پاناما کے ایک سابق جو تھے اپنا پریزیڈنٹ, وہ جرنیل تھے. اس کے علاوہ جو اسپیشل فورسز پاکستان کے اندر بھی داخل ہوئی تھی جب اسامہ بن لادن کو یہاں پہ مارا گیا تھا. تو کسی اس قسم کے صدر کو جا کے کسی دوسرے ملک میں گرفتار کرنا, کیا یہ اس کی سلامتی پر حملے کے برابر نہیں ہے؟ بالکل ہے جی, بہت بری بات ہے, بالکل نہیں کرنا چاہیے, انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے. لیکن یہ تو برا منانے سے کام نہیں چلے گا. آپ برا مناتے ہیں, سوال یہ ہے کہ انہوں نے یہ کر لیا ہے, اب جواب میں کیا ہو سکتا ہے جی. اور یہ جو ہوا ہے اس کا جواب دینے کے قابل ہے کون؟ کیا رشیا اس کا جواب دے گا یا چائنا اس کا جواب دے گا؟ وہاں پہ سٹیکس کس ملک کی ہیں, کس بڑی طاقت کی سٹیکس ہیں؟ وینزویلا میں اس وقت سب سے زیادہ سٹیکس وہاں پہ چائنا کی ہیں, کیونکہ چائنا وہاں انفراسٹرکچر ڈیولپ کر رہا تھا. اور وہاں اب وہ جب انہوں نے سیج کیا تھا وینزویلا کو, تو چائنیز شپس کو بھی انہوں نے وہاں سے پیچھے ہٹا دیا تھا. وہ بریچ کر کے کچھ گئے لیکن کچھ حد تک ان کا کانٹیکٹ ہوا نہیں ہوا. اب آپ اگر وینزویلا کے معاملے کو ایران کے ساتھ اور یمن کے ساتھ جوڑ کے دیکھیں تو پوری پکچر نظر آتی ہے. صحیح ہے. یہ ٹریڈ روٹس ہیں. دیکھیں تین پوائنٹس ہمارے ایشیا میں ہیں, اسٹریٹ آف ملاکا, اسٹریٹ آف ہورموز اور وہ باب المندب. یہ 3 اسٹریٹ اوپننگز ہیں. اور وہاں پہ وینزویلا میں ابھی بریگیڈیئر صاحب نے ہمیں بتایا وہاں پہ یہ لیتھیم ریزروز ہیں اور دنیا کے سب سے زیادہ آئل ریزروز وینزویلا میں ہیں. اب یہ بات ہوئی تھی شاویز صاحب کے جب وہ تھے اقتدار میں کہ وہاں پہ کہ وہ ان کے ساتھ کو معاملات طے کریں, کیونکہ ایک امید تھی کہ جب سوویت یونین ختم ہوگا تو یہ تمام فارمر کمیونسٹ ریاستیں جو ہیں وہ اپنا رویہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے ڈفرنٹ کر لیں گی. ویسا نہیں ہوا, انہوں نے ریزسٹ کیا, ان پہ پابندیاں لگا دی گئی. اب آپ دیکھیے کہ وینزویلا جس کے پاس دنیا کے سب سے زیادہ آئل ریزروز ہیں, ایک غریب ملک ہے. اب تک تو انہیں کم از کم مڈل انکم رینج میں تو آ جانا چاہیے تھا نا, ایسا نہیں ہوا. اب سے 15-20 سال سے پہلے سے ان پہ پابندیاں. یہی حال ایران کا ہے جہاں پہ آئل اینڈ گیس ریزروز ہیں. وہاں پہ اتنی پرائس ہائک ہو گئی ہے کہ تقریباً 1.5 لاکھ
रियाल का $1 है वहां हाँ पे। जी। सो वहां पे देखिए इस तरह से उनको प्रेशराइज किया जा रहा है अवाम को और जी उनके रिजीम्स डॉक्टर को। साहब, हमारे पास टाइम बड़ा थोड़ा है, मैं आसफ भट्टी साहब की तरफ भी जाऊंगा। भट्टी साहब, ये अभी हम बात कर रहे थे ईरान की भी, तो क्योंकि इस वक्त जिस किस्म के हालात है, देखें अमेरिका का अपना एक दोहरा म्यार है। फ़लस्तीन के अंदर हज़ारों वहाँ पे फ़लस्तीनी शहीद कर दिए जाते हैं और वहाँ पे ह्यूमन राइट्स नहीं जागते, लेकिन ईरान के अंदर प्रोटेस्ट होता है, वहाँ पे 8 लोग मारे गए हैं और अमेरिका की धमकी आ जाती है कि अगर स्टेट की जानब से कोई एक्शन लिया गया तो अमेरिका जो है वो उस पर आगे खड़ा होगा। ये कौन सा दौरा म्यार है ह्यूमन राइट्स का अमेरिका का? देखिए आजम चौधरी साहब, जिसकी लाठी उसकी भैंस। देखिए ये दुनिया का रूल है, जिसके पास ताकत होती है वो उस ताकत का इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान के अंदर जिसके पास ताकत है वो अपनी ताकत का बेतहाशा और बेदरे इस्तेमाल करता है, चाहे वो पिंडी हो चाहे इस्लामाबाद हो। हमें इस बात को समझना चाहिए कि हम अपने बहुत सारे खदशात को जरूर इजहार कर रहे हैं, मैं सुन भी रहा हूँ और बहुत सारे दीगर प्रोग्राम्स में भी मैंने ये बात कही है कि हमें इस बात को समझना चाहिए कि हमें सिरनगू होने की बजाय उसका कंपटीशन बनाकर उसमें एक कम्पिटिटिव के तौर पर, एक कम्पिटिटर के तौर पर हमें सामने आना चाहिए। अगर किसी के पास इतनी सकत है, जिसका चाइना का भी जिक्र हो रहा है, डॉक्टर साहब ने किया कि वहाँ पे लिथियम के ज़खायर मौजूद हैं और ज़ाहिर है चाइना का इंटरेस्ट भी बढ़ रहा है, वो भी एक बिजनेस मॉडल के ऊपर काम करता है। किसी के साथ इस दुनिया में किसी की यारी नहीं होती, ना पाकिस्तान के साथ उनकी यारी है, ना किसी और मुल्क के साथ यारी है। ये दोस्ती होती है मफादात की बुनियाद पर, चाहे कोई भी मुल्क हो, चाहे वो मुसलमान मुल्क हो। सो कॉल्ड 2 अरब की आबादी है, आज तक कौन पाकिस्तान की मदद को आया है? आप दूसरे फलस्तीनियन का जिक्र कर रहे हैं, किसने जाके रुकवाई है वो जंग? सारे अरब ममालिक खामोश बैठे हुए हैं और पूरी दुनिया में अमन पसंद जितने भी बड़े बड़े मुल्क हैं, चाइना ने उस वक्त तो नहीं बोला, रशिया ने उस वक्त तो नहीं बोला जब वहां पे 1 लाख बंदा जो है उनको जो है वो कत्ल कर दिया गया। तो ये बातें करने की हैं, लेकिन अभी जो कुछ हुआ है, देखिए ये इंडिकेट करता है कि अमेरिका अपने मफादात के लिए कुछ भी कर सकता है। आप देखिए कि होगो शेवाओस का अभी जिक्र किया इन्होंने, उस जमाने में भी ये प्रेशर किया गया था, क्यूबन प्रेसिडेंट के ऊपर भी किया गया था और वेनेजुएलियन प्रेसिडेंट के ऊपर भी भट्टी किया गया साहब, था। आज हमारे पास टाइम बड़ा थोड़ा है, हम दोबारा भी इस पर डिबेट करेंगे। मैं ब्रिगेडियर साहब, मुफादात की दोस्तियां हैं पूरी दुनिया के अंदर, क्या पाकिस्तान के साथ इस वक्त जो ट्रंप साहब की दोस्ती है वो भी मुफादात की दोस्ती है, और कब तक वो दोस्ती चलने का आपको नजर आ रहा है कि इम्कान है? बिल्कुल ये बात सही है। मैं भी 4 साल अमेरिका में रहा हूं, तो वहां से मैं यही सबक सीख के आया हूं कि ये उनका पाकिस्तान के साथ जो रिलेशनशिप है वो अपने उनके ये इंटरेस्ट बेस्ड रिलेशनशिप है। जब हमारे और उनके इंटरेस्ट कन्वर्ज करते हैं, कोइंसाइड करते हैं, तो फिर आप देखते हैं कि F-16 भी आ जाते हैं, एक मिलिट्री इक्विपमेंट भी आ जाता है, इकोनॉमिक असिस्टेंस भी हमें बहुत मिलती है, सब कुछ बहुत हेलो हाई बहुत अच्छा हो जाता है। लेकिन जब हमारे उनके इंटरेस्ट डाइवर्ज होते हैं तो उसके बाद फिर वो अपना आंखें फेर लेते हैं, आंखें बंद कर लेते हैं, अपना मुंह फेर लेते हैं, वो आपको पहचानने से इनकार नहीं करते हैं, आपके ऊपर सैंक्शन लगा देते हैं। तो इस किस्म की हमारी रिलेशनशिप रही है। ठीक है, आजकल मामला फिर अब जा रहा है। ब्रिगेडियर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आज के लिए बस इतना ही। कल नए टॉपिक्स और नए मेहमानों के साथ आप खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।